बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। जियो टीवी नेटवर्क से डॉक्टर शाहिद मसूद। 16 मार्च की सुबह वजीर आजम गिलानी के इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी साहब को दीगर माजूल जज साहिबान को 2 नवंबर 2007 की पोजीशन पर बहाली के ऐलान के साथ वो गैज़ गज़ब के साथ इस्लामाबाद की तरफ बढ़ता अवामी सैलाब तो रुक गया, जो बढ़ती कशीदगी और बिखरे जज्बात के दौरान इंतहाई गैर जिम्मेदाराना हुकूमती बयानात और गैर जरूरी रियासती हथकंडों के नतीजे में किसी भी लम्हे एक खूंरेज तसादुम को रुख इख्तियार कर सकता था। लेकिन ना सिर्फ हुकूमत को नाकाबिले तलाफी सियासी और इखलाकी नुकसान पहुंचा गया, बल्कि अब आने वाले दिनों में नई उलझनों और पेचीदगियों का एक ना खत्म होता ऐसा सिलसिला भी शुरू कर गया है, जिसका हर हल एक नए बहरान का आगाज होगा। पंजाब में गवर्नर राज के 1 माह बाद तक तमाम तर जोड़ तोड़ और लगाए गए अंदाजों के बरखिलाफ न सिर्फ वहां पीपल्स पार्टी की हुकूमत कायम नहीं हो सकी, बल्कि वो लॉन्ग मार्च जिसे सूबाई हुकूमत की हमायत से महरूम करने के लिए यह कदम उठाया गया था, कामयाबी से इस तरह इफ्तिखार चौधरी समेत दीगर मौजूद साहबान को अपनी जगह बिठाया गया कि अब वफाकी हुकूमत भरपूर हजीमत उठाने के बावजूद शरीफ बरादरान की नाहली के खिलाफ एक बार फिर नजरसानी की दरख्वास्त दायर करती वजीर आजम गिलानी को जोराना तलामन फरमाने रायबंद भेज रही है। ये मुल्क की सियासत की एक नाकाम और भोंडी तरीन हिकमत अमली रही, जिसे मुल्की और गैर मुल्की ज़राए इब्लाग ने यकजबा होके जरदारी साहब की रियासती अमूर पे इंतहाई कमजोर गिरफ्त और उनकी तेजी से गिरती मकबूलियत पर किसी इख्तलाफ राय का इजहार नहीं किया। और इससे कदा नजर के सीआईए कि आज पाकिस्तान पहुंचते नए डायरेक्टर लियोन एडवर्ड पनीता रहमान मलिक साहब या खुद सदर जरदारी से कितने खसू खशू से मिलते हैं, या मोहतरम हुसैन हक्कानी साहब किस हद तक अमरीकियों को इस अजब मंतक से कायल कर सकते हैं कि वकला तहरीक, जिसने 2 साल जद्दोजहद के बाद सियासी जमातों, सिविल सोसाइटी, मीडिया और अवाम के साथ मिलकर आजाद अदलिया की जंग लड़ी, कोई इस्लामी तहरीक थी? Who are those powerful forces that you are referring to that are opposed to saying this is not our war and we don't need to make this battle? Well, there are forces in Pakistan in the form of religious political parties, Islamist political parties, some of whom were very active towards the last days in mobilizing people in the street marches. Because you see, it's very simple to say that this was just about Justice Iftikhar Chaudhry. I think the President and the Prime Minister made the right decision to restore Justice Iftikhar Chaudhry, to take away the issue. But there was potential here for Islamist parties, and if you see the pictures that are run in the images, you will notice that the largest number of flags are not that of Mr. Sharif's party, ironically, but they are of the Islamist party in Pakistan. गोया अमरीकियों के सामने हमारी हुकूमत इसे इस्लामी तहरीक और खुद वतन अजीज में इसे सूबाइयत का रंग देने की नाकाम और अफसोसनाक कोशिश भी की गई, जिसे मजीद तबसरे में या बहस में लाना लाहासिल है। लेकिन आज का मारूफ अमरीकी अखबार लॉस एंजलिस टाइम्स अपने एक मजमून में इस खित्ते के लिए नामजद अमरीकी एलची रिचर्ड हॉलब्रुक पर इन अल्फाज में तनकीद करता नजर आ रहा है कि अमरीकी महकमा खारिजा पाकिस्तानी रायामा पे कई मिलियन डॉलर्स खर्च कर देने के बावजूद एक आम जहन पढ़ने में बुरी तरह नाकाम रहे हैं। यह नाकामी पीर के रोज तब जाहिर हुई जब रिचर्ड हॉलब्रुक ने जरदारी साहब के चीफ जस्टिस को बहाल करने के फैसले को एक कायदाना इकदाम करार दिया। अमरीकी अखबार मजीद लिखता है कि चीफ जस्टिस की तारीफ कहां है जिसने 2, जी हां, वो मुशर्रफ साहब के साथ जरदारी साहब को भी ऑटोक्रेट या आमिर लिख रहा है। 2 आमिर सदूर के सामने जिस चीफ जस्टिस ने आवाज उठाई, या फिर वो पाकिस्तानी अवाम जिन्होंने गिरफ्तारियों और अपनी जिंदगियों से बेपरवाह होकर चीफ जस्टिस की हमायत की। अखबार आगे लिखता है कि आम पाकिस्तानियों को एक बार फिर वही हमेशा की तरह यह पैगाम दिया गया है कि अमेरिका अवाम से ज्यादा आमरियतों, जी हां, एक बार फिर आमरियतों, ऑटोक्रेट्स का लफ्ज यहां इस्तेमाल हुआ, अमरीकी उनको अहमियत देते हैं। और फिर आज ही के वॉल स्ट्रीट जर्नल का यह मजमून भी मुलाहिजा हो, जिसके मुताबिक अमरीकी फौज के सरबराह एडमिरल माइक मुलन और अफवाज पाकिस्तान के सरबराह जनरल अशफाक परवेज कैनी हालिया सियासी बहरान के दौरान हर रोज एक दूसरे से राब्ते में रहे। और फिर यह मजमून आगे कहता है कि जहां सिविलियन
امریکی عہدیداروں کا خیال ہے، سویلین امریکی عہدیداروں کا، یعنی اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کا غالباً، کہ صدر زرداری کا اقتدار طویل ہو سکتا ہے۔ پینٹاگن کے افسران کو یقین ہے کہ ان کی حکومت اگلے چند ماہ میں ختم ہو جائے گی۔ اور پھر جہانگیر کرامت صاحب کے متعارف کردہ کیانی ماڈل کا بھی ذکر ہے اس مضمون میں، جہاں انہوں نے ابتدائی طور پہ صرف مشورہ کیانی صاحب نے، اور پھر زیادہ فعال کردار ادا کرتے خود کو تصادم سے فائدہ اٹھانے سے بھی دور رکھا، یعنی فوج درمیان میں نہیں آئی۔ موجودہ سیاسی سیٹ اپ کے چونکہ بیشتر ڈانڈے باہر موجود قوتوں سے جڑے ہیں، اور خصوصاً تب جبکہ ہمیں دہشت گردی کے خلاف جنگ اور موجودہ معاشی بحرانوں کے دوران اس کیری لوگر بل کی منظوری کی اشد ضرورت ہے، جس کے تحت ہمیں $1.5 ارب سالانہ غیر فوجی مد میں امداد کے علاوہ سینیٹر جان کیری جو اس وقت طاقتور فارن ریلیشنز کمیٹی کے سربراہ بھی ہیں، وہ معاشی مسائل کے خاتمے کے لیے $5 ارب کی خطیر امداد کا بھی ذکر کر رہے ہیں۔ وہیں پچھلے 48 گھنٹوں کے دوران چند انتہائی اہم امریکن پالیسی سازوں نے رابطوں کے دوران یہ نقطہ اٹھایا کہ غیر فوجی مد میں موجودہ پاکستانی سیاسی قیادت کے ذریعے دی گئی رقم کا درست استعمال ہونے کی کیا امداد ہے۔ غیر فوجی مدد جو دی جائے گی، میں اپنی ایک پچھلی نشست میں 8 سال پہلے کی امریکی ڈیموکریٹک حکومت کے دوران امریکن سینٹ میں پیش کی گئی اس تحقیقاتی رپورٹ کا ذکر کر چکا ہوں، جو 50 صفحات پہ مشتمل ایک رپورٹ کی صورت آج بھی ویب سائٹ پہ موجود ہے، اور جس میں منی لانڈرنگ کے حوالے سے 4 کیسز کا مطالعہ کیا گیا تھا، اور اس میں میکسیکو کے سابق صدر کارلوس سیلیناس کے بھائی راؤل سیلیناس اور پاکستان کی ایک اعلیٰ ترین منصب پہ فائز شخصیت کا کیس بھی تحقیقاتی مطالعے کے لیے اب تک موجود ہے۔ یہ وہ دور تھا جب موجودہ امریکن سیکرٹری اسٹیٹ ہلری کلنٹن امریکی خاتون اول تھی، اور اسی نقطے پر اپنی توجہ مرکوز کرتے ہوئے یہ پالیسی ساز پاکستان کی عدالت عالیہ میں اگلے کچھ عرصے میں ایک بار پھر NRO پہ ممکنہ شروع ہوتی بحث کے دوران بش انتظامیہ کے دور میں کیے گئے معاہدوں کے نتیجے میں اہم اور حساس مناصب پہ فائز ہوتی شخصیات کی حالیہ عرصے میں کارکردگی اور ان کے بارے میں پاکستانی رائے عامہ اور اپنی مرتب کردہ رپورٹس کا جائزہ بھی لے رہے ہیں، کیونکہ جو ہی اگلے چند روز کے دوران NRO کا معاملہ پاکستان میں پھر سے جاگا، بین الاقوامی ذرائع ابلاغ اسے ایک بار پھر اپنے ہاں اجاگر کرنے اور وہ پالیسی ساز جن سے میرا رابطہ ہوا اس پہ بحث کے لیے ابھی سے اپنے پنجے تیز کر رہے ہیں۔ ان کا موقف یہ ہے کہ پاکستانی عوام کو دی جانے والی امداد لازم اور ضروری ہے، لیکن یہ کن افراد کے ہاتھوں سے گزر کے جائے گی یہ بھی ان کے لیے عام ہے، اور وہ غالباً یہ نہیں چاہتے کہ ان کے ٹیکس پیئرز کی رقم پاکستان میں اسکولوں اور ہسپتالوں کی تعمیر کے بجائے انہی کے بینکوں اور آف شور اکاؤنٹس میں واپس لوٹ جائے۔ یہ سب کچھ جو گزرے چند روز میں ہوا یوں انتہائی اہم ہے کہ اس وقت نئے امریکی صدر باراک حسین اوباما پاکستان اور افغانستان سے متعلق اگلے 4 سالوں کی اپنی حکمت عملی کو حتمی شکل دے رہے تھے، جس میں موسم گرما کے آغاز سے پہلے ہلمند صوبے میں افغانستان کے 17,000 نئے امریکی فوجیوں کے علاوہ ڈرونز حملوں میں اضافہ اور ان کا دائرہ کار بلوچستان تک، جہاں کوئٹہ کے ارد گرد علاقوں میں امریکنز بات کر رہے ہیں چند مہم جو پالیسی ساز کہ نہ صرف ملا عمر موجود ہیں بلکہ ان کی کوئٹہ شورا بھی کوئی موجود ہے، وہ بزد ہیں اس بات پہ، اور اس حقیقت کو وہ نظر انداز کر رہے ہیں کہ دور دراز قبائلی علاقوں پہ ڈرون حملوں اور ایک بڑے گنجان آبادی کے صوبائی دارالحکومت پر جاہلیت کے نتائج میں کیا فرق ہوتا ہے۔ رچرڈ ہولبروک صاحب کی اس وقت مشاورت کرتی 2 اہم شخصیات یعنی نیو یارک یونیورسٹی کے پروفیسر بارنٹ ریوبن اور ممتاز پاکستانی صحافی اور مصنف احمد رشید جو اس خطے کے مسائل سمجھتے ہیں، یقیناً اس جارحانہ حکمت عملی کے خلاف انہیں مشورہ دے رہے ہوں گے، لیکن پاکستانی سیاسی قیادت غالباً اس مشاورتی عمل سے بڑی حد تک باہر ہے۔ امریکہ اور طالبان کے درمیان گزرے کچھ عرصے میں سعودی عرب سمیت دیگر ممالک میں ہوتے مذاکرات کے بعد طالبان نے مفاہمت کے لیے افغانستان کے جنوب اور جنوب مشرق میں کم سے کم 10 صوبوں پر اپنے مکمل